ہندوستان کے موجودہ حالات پر نظر ڈالتا ہوں اس وقت میڈیا کے چینلوں سے اور سوشل میڈیا کے حوالوں سے جو خبریں آج تک پہنچ رہی ہیں لوگ اسلام کو چیلنج کر رہے ہیں یہ تمام منظر نامے آپ کی آنکھوں میں ہیں چار چیزیں پڑھوں گا اللہ کرے کہ جو میرا جذبہ ہے تمام لوگوں کا یہی جذبہ ہو میرے محترم محترم مولانا نوشاد صاحب کا احمد فرقات کے حوالے سے یہ پیش کرتا ہوں ترقات پیش کرتا ہوں ہزار